Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du fa'udhu billahi min ash-shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وللضالين والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون وارثون الذين يرثون الفردوس گزشتہ کچھ عرصے سے خیانت کا مضمون چل رہا ہے اور گزشتہ جمعے میں میں نے یہ توجہ دلائی تھی کہ امانتوں کا حق ادا کرنا بہت ضروری ہے کسی امانت کے حق کی ادائیگی میں کوتاہی ہو تو خیانت کہلاتی ہے مگر تمام خیانتوں سے بڑھ کر خیانت اس حق کی خیانت ہے جو خدا تعالیٰ کی طرف سے بطور امانت انسان کے سپرد کیا جاتا ہے بس عہدیداروں کی مثالیں دے کر عہدوں کے حقوق ادا کرنے کی طرف جو توجہ دلائی گئی تھی یہ امانت کے معنی کو کھینچ کر لمبا نہیں کیا گیا تھا بلکہ در حقیقت امانت کا بنیادی معنی ہی یہی ہے کہ اللہ کا حق جو بندوں پر ہو اس میں خیانت نہ کی جائے اس کو تمام تر توجہ سے تمام باریکیوں کے ساتھ ادا کرنے کی کوشش کی جائے چنانچہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب قرآن نازل ہوا تو نزول قرآن کو اور ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شریعت کا نگران مقرر کرنے کو خدا تعالیٰ نے امانت فرمایا ہے اور ایسی امانت فرمایا ہے جس کے متعلق فرمایا کہ انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال فابین یحملنها کہ دیکھو ایک ایسی امانت تھی جس کو زمین اور آسمان اور پہاڑوں نے اٹھانے سے انکار کر دیا اتنی بڑی ذمہ داری اس کے ساتھ وابستہ تھی لیکن دیکھو اس بندے نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو انسان کامل ہے اس نے آگے بڑھ کر اس امانت کا بوجھ اٹھا لیا بس حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی میں آپ کے کاموں کی ادائیگی امت محمدیہ پر فرض ہے اور اس امانت کو اٹھانے میں تمام امت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
مددگار اور معاون ہے اور جس حصے پر جتنی امانت ڈالی جائے یا امانت کا بوجھ ڈالا جائے اس حصے پر یہ امانت گویا خدا تعالیٰ نے ڈالی ہے کیونکہ امانت کا نزول اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوا ہے اور اس پہلو سے جب ہم احادیث نبویہ پر غور کرتے ہیں تو سمجھ آ جاتی ہے کہ کیوں حضرت اقدس محمد المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امانت کے حق کی ادائیگی پر اتنا زور دیا اور اسے قرآن کریم میں بھی خدا تعالیٰ کی امانت ہی قرار دیا ہے. جیسا کہ میں نے گزشتہ خطبے میں آیت کی تلاوت کی تھی, خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم لوگ آپس میں جب خیانتیں کرتے ہو تو پھر تم خدا کی خیانت بھی کرنے لگتے ہو اور رسول کی خیانت بھی کرنے لگتے ہو, یعنی وہ خیانت جو سب سے ذلیل اور سب سے زیادہ خطرناک ہے وہ اللہ اور رسول کی خیانت ہے. بس ظاہر ہوا کہ اول درجے پر امانت وہی ہے جو خدا تعالیٰ کی طرف سے رسول اور اس کے غلاموں پر عائد فرمائی گئی ہے یا ان کے سپرد فرمائی گئی ہے, اور اس کی ادائیگی میں ہمیں حد سے زیادہ محنت کے ساتھ باریک نظر کے ساتھ توجہ دینا ہوگی اور مستقلاً اس کی حفاظت کرنا ہوگا. بات یہ ہے کہ جماعت کے عہدیداروں سے متعلق تو میں گزشتہ ایک سلسلے میں تفصیل سے روشنی ڈال چکا ہوں, ان تمام باتوں کو دہرانا مقصود نہیں ہے, مگر مثالیں دیتا ہوں کہ کس طرح انسان اپنی امانت سے غافل ہو جاتا ہے اور کتنی جلدی امانت کو بھولنے کا عادی ہے. جو باتیں تفصیل سے بیان کی جاتی ہیں ان کو بھی بار بار دہرانا پڑتا ہے, اور یہ کوئی آج کی بات نہیں, یہ ہمیشہ سے ایسا ہی سلسلہ چلا آ رہا ہے. چند دن ہوئے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک عبارت پڑھی, اس میں آپ فرماتے ہیں کہ مجھے جو بار بار ایک بات کو دہرانا پڑتا ہے, اور بعض دفعہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک ہی بات کی تکرار ہے, فرماتے ہیں میں مجبور ہوں کیونکہ انسانی فطرت ہے کہ بات سنتی ہے اور بھول جاتی ہے, سنتی ہے اور بھول جاتی ہے, اور جب تک بار بار تکرار کے ساتھ ایک چیز کو سمجھایا نہ جائے پوری طرح اس کے حق ادا کرنے کی طرف توجہ قائم نہیں ہوتی. بس ضمناً ان باتوں کو بھی دہراتا ہوں جو پہلے کہہ چکا ہوں لیکن بطور مثال کے اور بطور یاد دہانی کے. اس سلسلے میں میں شعبہ اشاعت کی مثال پیش کر رہا تھا. شعبہ اشاعت سے متعلق ایک دو اور باتیں کہہ کر پھر بعض دوسرے شعبوں کا بھی محض مثال کے طور پر ذکر کروں گا. دنیا بھر میں جماعت احمدیہ خدا کے فضل سے نمائشوں میں حصہ لے رہی ہے, یعنی ایسی نمائشیں جو کتب کی نمائشیں ہیں, اور اللہ ماشاء اللہ بعض دفعہ تو دوسری چیزیں بھی ساتھ ہو جاتی ہیں لیکن آج کل یہ دنیا میں رواج زیادہ زور پکڑ رہا ہے کہ کتب کی نمائش مختلف ممالک میں لگائی جاتی ہے اور اس میں جماعت احمدیہ خصوصیت کے ساتھ حصہ لیتی ہے. اسی طرح بڑی نمائشوں میں بھی بعض حصے کتب کی نمائشوں کے لیے مخصوص کیے جاتے ہیں. میرا گزشتہ کئی سال کا تجربہ یہ ہے کہ دور دور سے ممالک نمائش کے قریب آنے پر یہ اطلاع بھیجتے ہیں کہ اب نمائش میں اتنے دن رہ گئے ہیں, ہمیں فلاں فلاں کتب کی ضرورت ہے, فلاں لٹریچر کی ضرورت ہے, فلاں سووینیئرز کی ضرورت ہے, اور ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. اگر جماعت احمدیہ کے وقار کی خاطر ہمیں ہوائی جہاز پر زیادہ خرچ کر کے بھی کتب بھجوائی جائیں تو یہ مناسب ہوگا, لیکن سوال یہ ہے کہ جماعت کے وقار کا ان کو نمائش کے قریب آنے کے وقت کیوں خیال آیا, اور پھر سوال یہ ہے کہ اس ملک کا نظام کیا کرتا رہا ہے. وہ ملک بہرحال کسی امیر کے سپرد ہے, اس امیر کے تابع مختلف شعبوں کے سیکرٹری موجود ہیں, ان میں ایک اشاعت کا سیکرٹری بھی موجود ہے. کیوں اسے پہلے خیال نہیں آیا کہ ہمارے ملک میں کب
اور کس نوعیت کی نمائش کہاں کہاں لگے گی. ایک وسیع ملک, ایک ملک جتنا وسیع ہو اتنے ہی زیادہ وہاں سالانہ نمائشیں لگنے کے امکانات ہوتے ہیں. اب ہندوستان ہے مثلا, وہاں مختلف صوبوں میں مختلف وقتوں میں ایسی نمائشیں لگتی ہیں, اور جہاں جہاں بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت کو ان نمائشوں میں حصہ لینے کی توفیق ملی ہے وہاں آنے والوں پر بہت گہرے اثرات مترتب ہوئے ہیں. بعض مخالف علماء بھی ایسے تھے جو نمائش پر آئے اور سلسلے کی خدمت کے کام دیکھ کر ان کی کائیں پلٹ گئی. بعض متعصب ہندو لیڈر تھے جو اسلام کا نام برداشت نہیں کر سکتے تھے, لیکن وسیع نمائش تھی اس میں کسی اور دلچسپی کی خاطر آئے. اتفاقاً جماعت احمدیہ کے اسٹال پر بھی نظر پڑی, اور جب انہوں نے کھڑے ہو کر وہاں جماعت کے لٹریچر کا سرسری نظر سے مطالعہ کیا تو نہ صرف حیران رہ گئے بلکہ ایک متعصب لیڈر نے یہاں تک لکھا کہ میں تو اسلام کو کچھ اور سمجھا کرتا تھا, اگر یہ اسلام ہے تو محبت کے لائق ہے. چنانچہ یہ نمائشیں بہت اہمیت رکھتی ہیں, لیکن یہ جو روز مرہ کا رواج بن گیا ہے کہ چند دن پہلے کبھی ہندوستان کے کسی علاقے سے چٹھی آ جائے, کبھی کینیڈا یا امریکہ کے کسی علاقے سے چٹھی آ جائے, کبھی جرمنی سے, کبھی فرانس سے, کہ اتنی دیر رہ گئی ہے اور ابھی تک ہمارے پاس نمائش کے لیے پورا مواد اکٹھا نہیں ہوا, یہ بہت ہی نامناسب بات ہے. یہ بات جماعت کے وقار کے خلاف ہے. جو امانتیں جس کے سپرد کی جاتی ہیں اس کا فرض ہے کہ ان امانتوں کا حق ادا کرے. پہلے اس سے میں شعبہ اشاعت کو ہدایت کیا کرتا تھا کہ جو بھی خرچ ہو مجبوراً جلدی کتابیں بھجواؤ. اب میں نے فیصلہ کیا ہے اور یہی جواب لکھوانے شروع کیے ہیں کہ کافی لمبا عرصہ آپ کو ڈھیل دی جا چکی ہے, اب اگر کوئی محرومی ہوگی تو اس کا گناہ آپ کے سر ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ ہر دنیا کی جماعت کی ساری ضرورتیں تفصیلاً یہاں سے براہ راست پوری کی جائیں. ہر ملک کی مرکزی ضروریات پوری کی جا سکتی ہیں اور کی جاتی ہیں. وہ لوگ کہاں بیٹھے ہوئے اور کہاں سوئے ہوئے ہیں جن کے سپرد شعبہ اشاعت ہے, انہوں نے کیوں اپنے ملک کا جائزہ نہیں لیا, کیوں نہیں دیکھا کہ کون کون سی جگہ سلسلے کی کتب کے تعارف کا اچھا موقع ہے. صرف ملکی وسیع پیمانے کی نمائش کا سوال نہیں ہے, بعض لائبریریاں نمائشیں کرتی ہیں, بہت سی ایسی تقریبات ہوتی ہیں جن میں حصہ لینے سے اللہ تعالیٰ کے فضل سے سلسلے کے لٹریچر کا بہت اچھا تعارف ہو سکتا ہے. تو یہ بھی ایک مثال ہے. تمام سیکرٹری آنے اشاعت کا فرض ہے کہ اشاعت کے ہر موقع پر نظر رکھیں اور دور کی نظر بھی رکھیں کہ فلاں سن میں فلاں بات ہونی ہے, اور اس کے لیے پہلے سے تیاری کریں. جو بھی ضرورت ہوگی وہ ضرور پوری کی جائے گی انشاءاللہ. یہاں لٹریچر اسی لیے شائع ہوتا ہے کہ وہ دنیا میں تقسیم ہو, کہیں صندوقوں میں بند کرنے کے لیے تو نہیں شائع ہوتا. لیکن اب انفرادی طور پر الگ الگ بھجوانے کا سلسلہ بند ہوگا, کیونکہ یہاں بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے جو کام ہو رہے ہیں اکثر رضاکارانہ ہیں. بہت کم ایسے لوگ ہیں جن کے جو سلسلے کے باقاعدہ خدمت گزار ہیں, یعنی واقفین زندگی کے طور پر کام کر رہے ہیں. ایسے جو ہیں ان کے ساتھ بھی مددگار مستقل نہیں ہیں. اب شعبہ اشاعت مثلاً مولوی منیر الدین صاحب شمس کے سپرد ہے, سال ہا سال تک بغیر کسی کلرک بغیر کسی معاون کے سارا کام وہ خود کرتے ہیں. مجھ سے شکایت کرتے رہے شروع میں, تو ان کو میں نے سمجھایا کہ یہاں کی جماعت خدا کے فضل سے بہت اچھا مادہ رکھتی ہے, اس میں صلاحیت موجود ہے, اپنی ٹیم خود بنائیں. چنانچہ ٹیمیں بنانی شروع کیں, اللہ کے فضل سے وہ خدا کے فضل سے اتنی اچھی ٹیمیں ان کے ساتھ بننی شروع ہو گئیں کہ بڑے بڑے کام آسان ہو گئے. اور یہی حال باقی دوسری چیزوں میں بھی ہے, لیکن ان رضاکارانہ کام کرنے والوں پر ایک حد تک بوجھ ڈالا جا سکتا ہے.
اور یہی کام دوسرے ملکوں میں بھی اگر اسی طرح سب کریں تو بہت وسیع تعداد میں خدا کے فضل سے جماعت کے اچھے رضاکار تربیت پا سکتے ہیں اور آئندہ کی ذمہ داریاں سنبھالنے کی اہلیت رکھ سکتے ہیں۔ اس ضمن میں میں تصنیف کا بھی ذکر کرتا ہوں۔ شعبہ اشاعت اور شعبہ تصنیف کا گہرا رابطہ ہے۔ اشاعت کا تو مطلب ہے کہ جو بھی لٹریچر تیار ہو اس کی مناسب تقسیم، اس پر نظر رکھنا کہ کون سی چیز کی ضرورت کہاں کہاں ہے اور وہ ضرورت بر وقت پوری کرتے رہنا، اپنا اسٹاک ختم ہونے سے پہلے اس کے متعلقہ شعبوں کو سے رابطہ پیدا کرنا اور ان سے مطالبہ کرنا کہ فلاں وقت کے اندر ہمارا اسٹاک ختم ہونے والا ہے، یہ بھی ضروری ہے کہ کافی دیر پہلے اندازہ لگا کر یہ اطلاع دی جائے۔ بعض ملکوں کی طرف سے ایسی اطلاع ملتی ہے کہ قرآن کریم مثلا فرانسیسی اسٹاک میں بالکل نہیں رہا اور مطالبہ ہے۔ سوال یہ ہے کہ ایک دن میں تو نہیں اچانک غائب ہوا تھا، ختم ہوتے ہوتے وقت لگتا ہے، اندازہ ہو جاتا ہے رفتار کا کہ اس رفتار سے نکل رہا ہے تو اتنے مہینے کا سامان باقی ہے، چند مہینے پہلے لکھنا چاہیے کیونکہ ہو سکتا ہے یہاں بھی ختم کے قریب ہو اور اتنے زیادہ مطالبے اکٹھے آ جائیں کہ پھر نیا چھپانے کی ضرورت پیش آ جائے۔ یہاں بھی میں نے اس متعلقہ عہدیداروں کو ہدایت کی ہے کہ اپنی ضرورت کا اندازہ چند مہینے پہلے رکھ کر مجھے بر وقت مطلع کیا کریں تاکہ کبھی بھی ایسا نہ ہو کہ اچانک مطالبہ آئے اور ہم اسے پورا نہ کر سکیں۔ مگر یہ ایسا کام ہے کہ ساری دنیا کے وسیع رابطے اور مسلسل رابطے رہنے ضروری ہیں۔ دوسرا شعبہ ہے تصنیف۔ تصنیف کا کام صرف یہ ہے کہ سلسلے کی لٹریچر کی ضرورتوں پر نظر رکھے۔ مرکزی نظر تو ساری عالمی ضروریات پر رہتی ہی ہے، لیکن مختلف ممالک کی بعض فوری مقامی سطح کی ضرورتیں ہوا کرتی ہیں اور ان پر نظر رکھنا اس ملک کے سیکرٹری تصنیف کا کام ہے۔ مثلا ایک ملک میں کسی خاص قسم کا فتنہ جماعت کے خلاف پھیلایا جا رہا ہے، خاص قسم کا ایک منصوبہ بنایا جاتا ہے جس کا بعض ملکوں سے تعلق ہوتا ہے۔ مثلا انگلستان میں ایک دفعہ یہ منصوبہ بنایا گیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی گستاخی کا الزام لگا کر تمام اسکول کے بچوں کو، مختلف اداروں، تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کرنے والے بچے ہوں یا بڑے ہوں، ان کو جماعت سے بدزن کیا جائے، اور مسلمان ملانوں نے لٹریچر تیار کیا اور انگریزی میں ترجمے کروا کر عیسائیوں میں تقسیم ہوا۔ اس قسم کے حربے مختلف ممالک میں استعمال ہوتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے فوراً جوابی کارروائی ہوئی اور دیکھتے دیکھتے مخالفان لٹریچر منظر سے غائب ہو گیا، کیونکہ اس جواب کے بعد جو سلسلے نے شائع کیا ہے، اعتراض کرنے والے کو کھڑے ہونے کی جگہ باقی نہیں رہتی، اسے خود بھاگنا پڑتا ہے۔ اور ہر شعبے میں جماعت کو خدا تعالیٰ نے روب عطا فرمایا ہے۔ نصرت و بالروب کا یہی مطلب ہے کہ ایسے دلائل عطا فرمائے ہیں، ایسی ترجیحی سلطان عطا کی ہے، یعنی غالب آنے والی دلیل، کہ اس کے نتیجے میں خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ دشمن کے پاؤں اکھڑ جاتے ہیں۔ اور یہ چونکہ ہمیشہ ہوتا چلا جا رہا ہے اس لیے روب بنتا ہے، روب کی ایک تاریخ ہوا کرتی ہے۔ روب آنن فان خود بخود نہیں بن جاتا فرضی طور پر، جو روب دار لوگ ہیں، گھروں میں بھی ایسے والدین ہوتے ہیں جو روب دار ہوتے ہیں، گھروں میں بھی ایسے والدین ہوتے ہیں بالکل بے روب ہے، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی۔ یہ باتیں اچانک ایک دو دن میں نہیں ہوا کرتے ہیں۔ روبدار والدین کا ایک کردار ہے، ایک لمبا عرصہ تک بچوں نے ان کو دیکھا ہے، بعض حالتوں میں بعض رد عمل کرتے ہوئے،
उसके बाद रोब कायम हो जाता है, फिर किसी की मजाल नहीं होती कि उस रोब की मुखालफत में कोई काम करे। तो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को जो इल्हाम हुआ नुसरत बिर्रोब, इसके पीछे एक लंबा किरदार है और इस किरदार की हमें हिफाजत करनी होगी वरना रोब जाता रहेगा। कुरान करीम ने भी मुसलमानों को बिलमूम इस तरफ तवज्जो दिलाई है कि देखो ये बात ना करना वरना तुम्हारी हवा निकल जाएगी। वो हवा जिसका कुरान करीम ने जिक्र फरमाया है उसी को हम रोब कहते हैं। तो अपने रोब की हिफाजत करें जो खुदा ने आपको अता फरमाया है, और वो हिफाजत इसी तरह होगी कि जब दुश्मन हमला करता है जहाँ से करता है ऐसी शदीद फौरी जवाबी कार्रवाई हो कि लाजिमन दुश्मन के पांव उखड़ जाएं, यहाँ तक कि वो रोब कायम हो और बढ़ता रहे, जिसके बाद किसी शरीर को जरूरत न हो कि आते जाते खामखा छेड़खानी शुरू करे और खामखा जमात की इज्जत पर हाथ डालने की कोशिश करे। इस ज़मन में एक सेक्रेटरियान इशाद की बात हो रही है, तो मरकज़ी उलमा को भी जो इस वक्त रवा में बैठे मेरी बात सुन रहे हैं उनको एक नसीहत करनी चाहता हूँ। जमात के ख़िलाफ़ जो आजकल कार्रवाइयाँ हो रही हैं उनका लुबे लुबाब ये है कि हर जगह से जमात के पांव उखेड़ने की खातिर सऊदी अरब के पैसे से पाकिस्तान के मुलाने और बाज़ दूसरे करिंदे मिलकर ये कोशिश करते हैं कि आम मुसलमानों पर मुख्तलिफ़ ममालिक में ये तासुर दें आम मुसलमानों को कि आप में और इनमें बड़ा फ़र्क है, हम जो इनसे गैर मामूली सलूक कर रहे हैं उसकी वजूहात हैं, आपके अकीदे का इख्तलाफ भी रखते हों फिर भी हम सबसे मिलते जुलते हैं, हम बिलमूम अकदार मुश्तरका रखते हैं, मुश्तरक कदरें रखते हैं, लेकिन इनका मिजाज अलग, इनके ख्यालात और अकायद अलग, और इतना फ़र्क है कि हम में मिलकर समोकर मिलकर इकट्ठे होकर बैठ ही नहीं सकते। बस ये फ़र्क इन्होंने खुद अपने अंदर कायम किए हैं, हमारे पीछे नमाज नहीं पढ़ते, हमारे साथ ये सलूक नहीं करते, फलां बात नहीं करते, ज़फ़रुल्लाह खान कायदे आज़म का जनाजा नहीं पढ़ा वगैरह वगैरह वगैरह। और बार बार ये तासुर ज़्यादा कवी करने की कोशिश की जाती है कि सारा कसूर जमात अहमदिया का है, खुद अलग हो बैठी है, अपने अकायद मुख्तलिफ बना बैठी, हम क्या कर सकते हैं। इसकी जवाबी कार्रवाई तो इस रंग में तो होती है कि उनके हर एतराज़ का मौसर जवाब दिया जाता है, बताया जाता है कहाँ झूठ बोल रहे हैं, जो सच्ची बात है उसकी तौजीह क्या है, क्यों हम ऐसा करते हैं, इसका शरी जवाब क्या है वगैरह वगैरह। लेकिन अब वक्त है कि जवाबी हमला किया जाए, वरना संजीदा आम संजीदा जवाबी कार्रवाई का अवामुन्नास पर कोई ख़ास असर नहीं पड़ता। अव्वल तो उन तक ये किताबें पहुंचती नहीं, पहुंचें भी तो उनमें इतना शऊर ही नहीं होता कि एतराज़ और उसके जवाब का सही मुआजना कर सकें, इसलिए बड़ी मुश्किल पेश आती है। और फिर यूँ लगता है कि हम सब यानी बाकी मुसलमान सब ये समझते हैं कि सिर्फ यही हैं जो महल नज़र हैं, हमारे इस्लाम का तो शक पर तो शक ही कोई नहीं, हमें क्या ज़रूरत पड़ी है इनका जवाब पढ़ें और ये फैसले करें कि वाकईतन सच्चे इल्ज़ाम हैं झूठे इल्ज़ाम हैं। सारी उम्मत ने मिलकर इनको निकाल बाहर मारा है, हम भी समझ लेते हैं कि चलो बाहर के हैं तो बाहर के ही रहें, जो शरफा हैं उनका भी असर है। इस सिलसिले में मैंने जहाँ तक मुतालिया किया है और इस नज़र से गहरा मुतालिया किया है, वाकया ये है कि जितने दूसरे मुसलमानों के बड़े बड़े फ़िरक़े हैं अगर इसी तरह पर उनके ख़िलाफ़ गैर मुस्लिम करार दिए जाने के मुतालबे किए जाएं, तो उनके ख़िलाफ़ मुतालबात बहुत ज़्यादा वज़न रखेंगे और बहुत ज़्यादा कवी दलाइल हैं ये बताने की कि उन्होंने अपने आप को उम्मत से काटा है, उम्मत से अलग हुए, उनके अकायद इतने ख़तरनाक बन गए दूसरे मुसलमानों के मुकाबले पर कि वो इकट्ठे रह नहीं सकते। बस मकर व मकर अल्लाह का एक माना ये भी है कि जैसे मकर वो करते हैं उस हद तक मकर की इजाज़त है, और अल्लाह ताला ने मकर और खुदा वगैरह वगैरह के सिलसिले में पहल का कहीं ज़िक्र नहीं फरमाया। जहाँ जहाँ कुरान करीम में हदायत है
وہاں ابتدا دشمن کی طرف بتائی کی طرف دکھائی گئی اور جوابی کاروائی اللہ کی طرف. تو بعض ایسی باتیں ہیں جہاں ابتدا نہیں کرنی چاہیے. خام خواہ مزاج امت کے مزاج کو منتشر کیوں کیا جائے, خام خواہ ایسی باتوں کو کیوں اچھالا جائے جس کے نتیجے میں بعض لوگ بعض دوسروں سے بددن ہوں. لیکن جب کوئی آپ کے خلاف ایسا مکر کرے تو سنت اللہ یہ ہے کہ جوابی مکر کرنا ضروری ہے اور اسی حد تک کیا جائے جس حد تک یہ کرتے ہیں. اعتداء کی اجازت نہیں. بس علماء کو چاہیے کہ اب یہ کتابیں لکھیں کہ کیوں بریلویوں کو دائرہ اسلام سے خارج کرا دیا جائے, کیوں وہابیوں کو دائرہ اسلام سے خارج کرا دیا جائے, کیوں شیعوں کو دائرہ اسلام سے خارج کیا جائے, کیوں فلاں کو دائرہ اسلام سے خارج کیا جائے, اور کیوں فلاں کو, اور کیوں اسماعیلیوں کو, اور کیوں دوسرے شیعہ اور سنی فرقوں کو باری باری اسلام سے نکال کے باہر مارا جائے. اس نہج پر الگ الگ مطالبے کی کتابیں بننی چاہیے. جماعت وہ مطالبہ نہیں کرے گی, جماعت بتائے گی کہ اس طرح مطالبے ہوتے ہیں. جماعت امت مسلمہ کو سمجھائے گی کہ جس طریق پر تم نے ہمارے خلاف مطالبے سنے اور ان کو اپنے ذہنوں میں جگہ دی, اب اسی طریق پر دوسرے مطالبے بھی دیکھو. اب ہماری باری ہے, ہم تمہیں کر کے بتائیں کہ کیا ہوتا رہا ہے ہم سے. جب ہم سے ہوتا تھا تو تمہارے کان پہ جوں بھی نہیں رینگی, اگر رینگی تو فساد کی جوں رینگی ہے. ہم فساد کی خاطر نہیں, تمہیں سمجھانے کی خاطر کہ یہ چوٹ جب تم پر پڑے گی, تمہارے دلوں کو مجروح کرے گی, اس وقت تم کیا سوچو گے اور تم کیسے اپنے دفاع کی کوشش کرو گے. اس سلسلے میں بہت محنت کی ضرورت نہیں ہے. دوسرے فرقوں کے مسلمان علماء نے بڑی بڑی کتابیں لکھی ہوئی ہیں. کوئی دیوبندی مذہب ہے, کوئی بریلوی مذہب ہے, کوئی فلاں مذہب ہے, کوئی فلاں مذہب ہے, اور جتنا آپ کھودیں گے یعنی تاریخ کے ورقوں کو کھود کھود کے نکالیں گے, بہت زبردست لٹریچر اس معاملے میں تیار ہے. ایک زمانہ تھا جب وہابیوں کو دنیا کی بدترین مخلوق سمجھا جاتا تھا ہندوستان میں. ایسی نفرت تھی کہ ایک دفعہ ایک سکھ کی دکان بہت چل پڑی گاؤں میں, اور جو دوسرے مسلمان دکاندار تھے ان کی کوئی پیش نہیں جاتی تھی. بہت انہوں نے کہا کہ دیکھو جی یہ سکھ ہیں, ہم مسلمان ہیں, اور تم ہمیں چھوڑ کر, مسلمانوں کی اکثریت کا گاؤں تھا, ہمیں چھوڑ کر سکھوں سے سودا لیتے ہو. وہ صاف ستھرے لوگ تھے, دیانتدار تھے, اچھا سودا بیچتے تھے, لوگ لیتے رہے ان سے. تو آخر ایک آدمی کو ترکیب سوجھی. اس نے کہا کہ تم یہ پروپاگنڈا کرو کہ یہ سکھ وہابی ہو گیا ہے, آپ ہی لوگ سودا لینا چھوڑ دیں. چنانچہ جب یہ اعلان ہوا کہ سکھ وہابی ہو گیا تو سارے بائیکاٹ ہو, گاؤں میں بائیکاٹ ہو گیا. تو آج جب یہ کہتے ہیں کہ احمدی ہو گیا ہے, اس کا بائیکاٹ کرو, کل یہی ملا تھا جو وہابی ہو گیا کہہ کے بائیکاٹ کروایا کرتا تھا, بریلوی ہو گیا کہہ کے بائیکاٹ کروایا کرتا تھا, شیعہ ہو گیا کہہ کے بائیکاٹ کرواتا تھا, سنی ہو گیا کہہ کے بائیکاٹ کرواتا تھا. ان کو ان کی تاریخ تو یاد کرائیں. ابھی بنگلہ دیش سے مثلا یہ اطلاع ملی کہ راجشاہی میں جماعت کی نئی تعمیر شدہ مسجد جو ابھی اپنے اختتام تک پہنچ رہی تھی, یعنی تکمیل کے تک پہنچ رہی تھی, اس پر ملانوں نے اور ان کے چیلے چانٹوں نے 1500 کی تعداد میں حملہ کیا, اور نہ صرف منظم کیا بلکہ ایک ایک اینٹ, بنیادوں کی بھی اینٹ اکھاڑ کر لے گئے. اب آپ اندازہ کریں کہ یہ بدبخت لوگ ہیں جن جو کہتے ہیں کہ ہم محمد رسول اللہ کی امانت کو سنبھالے ہوئے ہیں, اس کے امین بنائے گئے ہیں. ایسی چوری کو, ایسی ذلیل حرکت کو کہ خدا کے گھر کی اینٹیں بھی چرا کے لے جائیں, اس کو انہوں نے امانت قرار دے رکھا ہے. ان سے تو اللہ نپٹے گا, لیکن اعلان وہاں یہ کر رہے ہیں کہ اس لیے ہم پر فرض ہے یہ کہ قرآن کریم نے مسجد زرار کا ذکر کر کے ہم پر فرض عائد کر دیا ہے کہ ہر وہ مسجد جہاں سے ہم سمجھیں کہ فساد ہو رہا ہے, یعنی ہمارے نقطۂ نگاہ سے اس مسجد کی تعلیم فساد پر مبنی ہے,
اسے برباد کر دیں اس کو جلا دیں یہ مثال مسجد زرار کی مثال بیان کر کے اخباروں میں یہ اعلان کر کے کھلے عام مسلمانوں کو دعوت دی گئی ہے ایم یو کی مسجدیں منظم کرو اور لوٹو مارو جو چاہو کرو این جائز بلکہ باعث ثواب ہے سوال یہ ہے کہ مسجد زرار کیا تھی کس حد تک قرآن کریم نے عبادت گاہوں کو جلانے یا منظم کرنے کی اجازت دی ہے یہ الگ بحثیں ہیں اس سلسلے میں ایک دفعہ میں ایک تفصیلی خطبہ بھی دے چکا ہوں بنگلہ دیش کو ہدایت دی جا چکی ہے کہ آپ کو کس قسم کی جوابی کارروائی کرنی چاہیے لیکن میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اب ہمیں ان معاملات میں بھی جس حد تک قرآن کریم نے اجازت دی ہے کچھ جارحانہ کارروائی کرنی چاہیے اگر ان کی اس دلیل کو توڑنا ہے تو محض دلائل سے نہیں توڑا جائے گا اب ان کی تاریخ کو کھوج سے ان کی گندی تاریخ کو نکال کر عوام کے سامنے پیش کرنا ضروری ہو گیا ہے بتانا پڑے گا کہ جب سے اسلام قائم ہوا ہے ان ملانوں نے مسجد زرار کہہ کر یا فتنے کی مسجد کہہ کر آج تک کس کس ملک میں کتنی مسجدیں جلائی ہیں اور کتنی مسجدیں برباد کی کوئی فرقہ ایسا نہیں ہے جس کی پہلے مسجدیں توڑی اور منظم نہ کی گئی ہوں اور ان کو جلا کر خاکستر نہ کیا گیا ہو ایک بھاری تاریخ ہے اگر مسجد زرار کا یہی معنی ہے تو پھر ان ملانوں کے تعامل سے یہ بات ثابت ہو جائے گی کہ ہر مسلمان کا فرض ہے کہ ہر دوسرے فرقے کی مسجد کو جلا دے اور برباد کرے اور منظم کر دے ایسی ظالم قوم ہو چکی ہے کہ ان کے اوپر تو بعض غصہ آتا ہے تو سخت لفظ استعمال کرنے کو دل چاہتا ہے مگر ہمیں تحمل کی تعلیم ہے صرف ایک بات ہے جو ہم کر سکتے ہیں کہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود بھیجیں جنہوں نے اس زمانے کے مولانوں کا نقشہ ان الفاظ میں کھینچا تھا شر و من تحت عظیم السماء یہ بھی نہیں فرمایا کہ انسانوں میں سے وہ بدتر ہوں گے فرمایا اس زمانے میں آسمان کے نیچے ذلیل ترین مخلوق ہوں ہمیں کیا ضرورت ہے خود کسی گالی دینے کی امت کے مالک امت کے بادشاہ نے ان کا نقشہ کھینچ دیا ہے یہی حدیث ہے جو عوام الناس کے سامنے جانی چاہیے کہ تم کدھر جا رہے ہو یہ وہ لوگ ہیں جن کی قیادت میں تم ہر ظالمانہ کارروائی کرنے کے لیے شیر ہوتے چلے جاتے ہو ہر بری بات کے لیے آگے بڑھتے ہو شر و من تحت عظیم السماء کا ایک مفہوم یہ ہے کہ یہ لوگ جب شر کی طرف بلاتے ہیں تو اس وقت لوگ ان کی آواز پر لبیک کہتے ہیں یعنی شر کرنے کی طاقت ہے نیکی کی طاقت نہیں ہے جب نیکی کی طرف بلاتے ہیں تو سارے اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ رہتے ہیں کوئی آواز ان کی نیکی کی دعوت پر لبیک نہیں کہتی میں نے پہلے بھی بارہا توجہ دلائی ہے صرف پاکستان تو چھوڑیے پاکستان کے کسی ایک چھوٹے سے قصبے کے علماء مل کر اور باقی علماء کی مدد لے کر وہاں سے گندگی فساد فتنہ بددیانتی رشوت چوری ڈاکہ ظلم و ستم جھوٹ ان کے قلع کما کرنے کے لیے جہاد شروع کر کے دکھائیں مجال ہے جو کوئی ان کی بات مان جائے لیکن کسی دوسرے کے اوپر ظلم کی تعلیم دے کر کے دیکھ لیں اس کا مال لوٹنے کی تعلیم دے کر دیکھ لیں اس کے گھر جلانے کی تعلیم دے کر دیکھ لیں کس طرح مجمع اکٹھا ہو جاتا ہے کس طرح لوگ آگے بڑھ بڑھ کر اس عظیم قربانی میں حصہ لینے کے لیے پیش پیش آتے ہیں یہ مطلب ہے شر و من تحت عظیم السماء آسمان کے نیچے واقعتاً اگر جانوروں کو بھی دیکھا جائے تو کوئی جانور شر کی اتنی صلاحیت نہیں رکھتا اور جانور کے ساتھ اگر شر وابستہ ہے تو خیر بھی وابستہ ہے مگر اس زمانے کے ملا کا کیسا دردناک حال ہے کیسا عجیب نقشہ ہے جو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 برس پہلے کھینچ کر رکھ دیا
کہ شر من تحت عظیم السماء ہے, میں ان کو کوئی انسان بھی قرار نہیں دیتا, میں یہ کہتا ہوں کہ آسمان کے پردے کے نیچے وہ شریر ترین مخلوق ہیں, یعنی ان میں شر کی تمام صلاحیتیں موجود ہیں, نیکی پیدا کرنے کی کوئی صلاحیت موجود نہیں. بس یہ ایک صلاح عام ہے, تمام دنیا کے علماء اس میں مخاطب ہیں. بعض ملکوں کے زیادہ شریر ہیں, بعضوں کے کم ہیں, بعض ملکوں میں شرفاء علماء کی نسبت بہت زیادہ ہے, لیکن اس حدیث کا یہ مطلب ہے کہ جہاں بھی یہ اخلاق پاتی ہے آسمان کے جس حصے کے نیچے, ایسے بدترین لوگ ہیں, ان کی تعریف یہ ہے کہ ان کی شر کی آواز پر تو لبیک کہا جائے گا, ان کی خیر کی آواز میں کوئی طاقت نہیں ہوگی. بس پاکستان اور بنگلہ دیش کے علماء ہمارے سامنے آ چکے ہیں ننگے ہو کر, ان سے ہم کہتے ہیں کہ اس حدیث کے اثر سے نکلنا ہے تو نکل کے دکھائیں, ثابت کریں دنیا پر کہ نیکیوں کی تعلیم پر بھی لوگ لبیک کہہ رہے ہیں. کوئی پیش نہیں جائے گی آپ کی, کوئی ایک بدی بھی آپ عالم اسلام سے دور کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے, کیونکہ آپ کو اس پر معمور نہیں فرمایا گیا, کیونکہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس پیشگوئی کو جھٹلانے کی آپ کو استطاعت نہیں ملے گی. شر آپ سے وابستہ ہے اور شر ہی کرتے چلے جائیں گے. اسی حالت میں آپ نے جانے دینی ہے, پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ امانت کیا ہوتی ہے, پھر امانت کے نام پر آپ کو بلایا جائے گا اور اس وقت جھنڈے لگیں گے آپ کی پیٹھوں کے پیچھے, جو خائنوں کے جھنڈے ہیں جو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دکھائے گئے آسمان کی طرف سے, خدا تعالیٰ کی طرف سے. ہر بدترین خائن کے پیچھے ایک جھنڈا لگے گا اور بتایا جائے گا کہ اس نے کس کی امانت میں خیانت کی تھی. عبادتوں کی, عبادت گاہوں کی حرمت کو قائم کرنا, ان کا احترام کرنا, تو اسلام کی امتیازی شان تھی. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کو تو قرآن کریم میں یہ حکم دیا گیا ہے کہ اس جگہ تو نماز نہ پڑھ, تیری شان کے لائق نہیں ہے. بعد میں جو کاروائی حدیثوں میں درج ہے اس سے بھی یہی پتہ چلتا ہے کہ وہ کاروائی واضح طور پر اللہ تعالیٰ کے اشارے پر ہوئی ہے. آج جب کہ ان ملانوں کے نزدیک وحی کے رستے ہی بند ہو چکے ہیں, تو ان کو کون اشارے کر رہا ہے؟ ان کا تو عقیدہ یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کی طرف سے اب کوئی وحی کے ذریعے پیغام نہیں ملے گا, لیکن ان کا عقیدہ یہ بھی ہے کہ شیطانی وحیاں جاری ہیں, شیطانی القاء کا سلسلہ بند نہیں ہوا. اب بتائیں یہ مسجدوں کو کس القاء پر منہدم کرتے ہیں؟ کون ہے جو ان کو اشارے کر رہا ہے اور ان کو دکھا رہا ہے کہ اس مسجد کو بھی برباد کر دو, اس مسجد کو بھی برباد کر دو؟ اندھیر نگری ہے. کوئی ان کو, ان لوگوں کو حیا نہیں, یہ نہیں سوچتے کہ اسلام کو اس طرح کتنا بدنام کرتے ہیں اور اسلام کے دفاع کے لیے کوئی دلیل باقی نہیں رہنے دیتے. اب بابری مسجد کا سلسلہ ہے, دیکھ لیجئے, ایک مشرکانہ حکومت وہاں قائم ہے, اس حکومت کی ساکھ داؤ پر لگ گئی, اس حکومت کو مشرک اکثریت کی طرف سے چیلنج دیا جا رہا ہے کہ ہمیں یہ مسجد منہدم کرنے دو ورنہ ہم ملک میں بغاوت کی آگ بھڑکا دیں اور تمہاری حکومت کو پارا پارا کر دیں. آج تک تو وہ حکومت اس بات پر قائم ہے, اس اصول پر قائم ہے کہ خدا کے نام پر بننے والے عبادت گاہوں کی نام پر بننے والی عبادت گاہوں کی حفاظت ہمارا فرض ہے. یہ مشرکوں کا حال ہے. پاکستان میں کتنی مسجدیں ہیں جو منہدم کی گئیں, کتنے خدا کے گھر ہیں جو مسمار کیے گئے, کتنے ہیں جن کو واپس کیا گیا ان لوگوں کو اور ان کے نقصانات کی ذمہ داری قبول کی گئی, انہیں دوبارہ آباد کر کے دکھایا گیا. حال یہ ہے جیسا کہ میں نے بیان کیا, بنگلہ دیش میں یہی پاکستانی ملا ہے جس نے پہنچ کر فساد برپا کروایا ہے, اور بڑے ہی قابل اعتماد ذرائع سے یہ خبریں مل رہی ہیں کہ آئی ایس آئی کے ٹرینڈ فتنے پیدا کرنے والے ڈھاکہ میں اس وقت کام کر رہے ہیں اور ان کی مدد سے باقاعدہ آپریشن پلان ہو رہے ہیں کہ اب ڈھاکے کی مسجد, پھر راج شاہی کی, پھر فلاں جگہ کی, پھر فلاں جگہ کی, اور حکومت اس میں ملوث ہے.
حکومت کا ملوث ہونا اس طرح ثابت ہوتا ہے کہ حملے کے وقت اچانک تو ہو سکتا ہے کہ دفاع کی طاقت نہ پیدا ہوئی ہو اور اتنے ذرائع نہ ہوں کہ اس حملے کو روکا جا سکتا ہو, لیکن ساری مسجد کو منہدم کرنا, ایک ایک اینٹ کو اٹھا کر دوسری جگہ پہنچانا, بنیادیں کھودنا, بنیاد کی ساری اینٹیں چرانا, یہ کام کوئی ایک دو گھنٹے کی بات تو نہیں تھی. ایک دن لگا ہے یا 24 گھنٹے یا 48 گھنٹے لگے ہیں, ٹرک کرایے پر لیے گئے ہیں, اتنا بڑا ملبہ ایک جگہ سے ڈھو کر دوسری جگہ پہنچانا یا گھروں میں تقسیم ہونا بڑا وقت چاہتا ہے. تو ایک اعانت ہوتی ہے خاموش اعانت, کہ تم کرتے چلے جاؤ, ہم آنکھیں بند کر لیتے ہیں. میں آنکھیں بند کرنے والوں کو بھی بتاتا ہوں کہ ان شریروں نے جنہوں نے یہ فساد برپا کیے ہیں, خدا کے گھروں پر حملے کروائے ہیں, انہوں نے تو اپنی آخرت کو ہمیشہ کے لیے برباد کر دیا ہے. ان کا انجام تو ان کو قیامت کے دن معلوم ہوگا کہ کیا ہے, کیسے خائنوں میں ان کا شمار ہوگا. لیکن آنکھیں بند کرنے والے بھی قیامت کے دن اندھے اٹھائے جائیں گے, ان سے بھی خدا کے فضل آنکھیں بند کر لیں گے. اور خدا تعالیٰ فرماتا ہے ایسے لوگوں کے متعلق کہ میں قیامت کے دن ان سے منہ پھیر لوں گا. خدا کی آنکھیں تو بند نہیں ہوتی, خدا اعراض فرماتا ہے. بس ایسے لوگوں سے اعراض کیا جائے گا, یہ جواب دہ ہیں. کیونکہ قرآن کریم نے جہاں شریعت کو امانت قرار دیا ہے, مذہب کو امانت قرار دیا ہے, وہاں دنیا کی حکومتوں کو بھی تو امانت ہی قرار دیا ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلھا واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل. کہ امانت کا تعلق صرف مذہب سے نہیں ہے, دنیاوی امور میں بھی ہم تمہیں حکم دیتے ہیں کہ جب تم حکومت بنانے پر آؤ اور ووٹ مانگے جائیں تو امانت کا حق اس کے اہل کو دیا کرو, اور جب حکومت بن جائے, فرمایا وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ, جب تم لوگوں کے درمیان حکومت کرو تو عدل سے حکومت کرو, انصاف سے حکومت کرو. یہ عجیب بات ہے کہ قرآن کریم میں جو طرز حکومت بیان کی گئی ہے وہ عدل پر مبنی حکومت بیان کی گئی ہے, شریعت پر مبنی حکومت بیان نہیں فرمائی گئی. جہاں دنیاوی حکومت کا مضمون آئے گا وہاں ہمیشہ آپ عدل کے مضمون کو ساتھ دیکھیں گے, اور عدل کی حکومت ہی دراصل مثالی سیکولر حکومت کو کہتے ہیں. اگر عدل سے حکومت کی جائے تو مذہب کی تفریق کو دخل اندازی کی اجازت ہی نہیں مل سکتی. بس جس نے بھی عدل کی خیانت کی ہے اس نے قرآن کی خیانت کی ہے, اس امانت کی خیانت کی ہے جو خدا نے ہر حاکم کے اوپر ڈال دی ہے. تو کچھ معاملے تو اس دنیا میں طے ہوں گے, کچھ اس دنیا میں طے ہوں گے, مگر قرآن کریم سے معلوم ہوتا ہے کہ اس قسم کی ناانصافیوں کے بدلے دنیا میں بھی ضرور دیے جاتے ہیں, اور دنیا اور آخرت دونوں میں سزا ملتی ہے. بہرحال یہ مضمون سمجھا کر میں پھر واپس اسی مضمون کی طرف آتا ہوں کہ ہم نے امانتوں کے حق ادا کرنے ہیں. خائن لوگوں کی تقدیر کے فیصلے خدا فرمائے گا, اور قرآن کریم نے وہ فیصلے آج ہی لکھ چھوڑے ہیں. قرآن کی تحریر کو دنیا میں کوئی بدل نہیں سکتا, لیکن جہاں تک ہمارا تعلق ہے ہمیں لازماً امانت کی حفاظت کے لیے ہر قربانی کے لیے ہمیشہ تیار رہنا چاہیے. امانت ہی میں جماعت احمدیہ کی بقا ہے, امانت ہی کے نتیجے میں ہمیں اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ اس دنیا میں بھی سرخروئی نصیب ہونی ہے اور آخرت میں بھی سرخروئی نصیب ہونی ہے. امانت کے بغیر نظام جماعت کا کوئی تصور ہی باقی نہیں رہتا. بس پہلے تو اپنی ذاتی امانتوں کی روزمرہ کے معاملات میں حفاظت کریں. آپ کو امین بنایا گیا ہے دنیا کے معاملات میں بھی اور دین کے معاملات میں بھی. دنیا کے معاملات میں بچوں کی امانت ہے, بیوی کی امانت ہے, دوستوں کی امانت ہے, تجارت کے معاملات میں ایک دوسرے کی امانتیں ہیں,
ان ساری باتوں میں امانت کا حق ادا کریں, امین بن جائیں. جب امین بنتے ہیں تو پھر خدا کی امانت کو کا بوجھ اٹھانے کی اہلیت رکھتے ہیں. جب تک آپ دنیا میں امین نہیں بنیں گے, اللہ کی امانت کو اٹھانے کی اہلیت ہی آپ میں پیدا نہیں ہو سکتی. چنانچہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بچپن سے جو امین کہا جاتا تھا, دراصل اسی وقت اعلان ہو گیا تھا. دنیا میں لوگوں کے منہ سے جو باتیں نکل رہی تھیں کہ یہ امین ہے, یہ امین ہے, جس گلی سے گزرتے تھے امین امین کی آوازیں اٹھتی تھیں. یہ مستقبل میں ہونے والے ایک عظیم واقعہ کی طرف اشارہ تھا. یہ بتایا جا رہا تھا کہ خدا اپنی امانت امینوں کے سپرد کیا کرتا ہے. اور آج اگر کوئی امانت کا اہل ہے تو یہ شخص ہے. لوگوں کے متعلق مرنے کے بعد اپنے مراتب کو حاصل کرنے کے بعد امین ہونے کے دعوی تو آپ سنتے ہی ہیں. بعض دفعہ کسی بڑے عہدے دار کے متعلق اس کے کام ختم کرنے کے بعد, اس کے گزر جانے کے بعد تاریخ گواہی دیتی ہے کہ وہ امین تھا. بعضوں کے متعلق اللہ تعالیٰ گواہی دیتا ہے کہ وہ امین تھا, جیسا کہ حضرت موسیٰ کے متعلق خبیر امین فرما کر آپ کی بہت عزت افزائی فرمائی گئی. ہمیشہ کے لیے دنیا کو موسیٰ کا مقام بتا دیا گیا کہ وہ قوی بھی تھا اور امین بھی تھا. قوی اس لیے ساتھ جوڑا گیا ہے کہ امانت کی حفاظت کے لیے ایک قوت کی بھی ضرورت ہے, اور جو کمزور لوگ ہوں وہ امانت کی حفاظت نہیں کیا کرتے, نہ کر سکتے ہیں. یہ وہ گواہی ہے جو بعد میں دی گئی ہے. جہاں تک میں نے نبوت کی تاریخ کا مطالعہ کیا ہے, میرے علم میں ایک بھی ایسا نبی نہیں آیا جس کی قوم نے ہی یہ دعویٰ کیا ہو کہ اس کے نبی بننے سے پہلے اس کو لوگ امین کہا کرتے تھے. سارے مذاہب کی تاریخ کا مطالعہ کر لیں, کچھ نبی ہیں جو خدا بنا لیے گئے, کچھ خدا کے بیٹے بنا لیے گئے, مگر سارے عالم میں چراغ لے کر ڈھونڈیں, میرے آقا محمد جیسا تمہیں کہیں نظر نہیں آئے. وہ ایک ہی نبی, اور ایک ہی نبی ہے جس کے متعلق بچپن ہی سے ساری قوم گواہیاں دیتی تھی کہ یہ امین ہے, یہ امین ہے, یہ امین ہے, یہ امین ہے. بس آپ کو اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ دنیا میں آپ امین بنتے ہیں تو خدا کی امانت اٹھانے کی اہلیت رکھتے ہیں, اس کے بغیر آپ امانت کا بوجھ اٹھانے کی اہلیت نہیں رکھتے. بس روزمرہ کی امانت کا ذکر چلا کر اب میں دینی امانتوں کی طرف اس لیے آ رہا ہوں کہ پہلے اپنے اندر امانت کا بوجھ اٹھانے کی اہلیت پیدا کریں, روزمرہ کے معاملات میں امین بنیں, تب اس لائق بنائے جائیں گے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امانت میں آپ کے مددگار بن سکیں, اس کے بغیر نہیں. بس اگلی امانتیں جو ہیں ان کا سفر شروع ہوتا ہے, یا دینی امانتیں ووٹ دینے کے ساتھ. مثلا جماعتوں میں جہاں جہاں بھی عہدے دار چنے جاتے ہیں وہاں امانت کے ساتھ فیصلہ کرنا کون اہلیت رکھتا ہے بہت ہی بنیادی اہمیت کا حامل ہے. قرآن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ مشورہ دینے والا امین ہوتا ہے, تو دیکھیں کس لطافت کے ساتھ اس مضمون پر مزید روشنی ڈالی ہے. ووٹ دینا دراصل مشورے کا ہی ایک رنگ ہے. عوامی مشورے ووٹ کے ذریعے حاصل کیے جاتے ہیں. تو آپ نے ووٹ کے ذکر کے ساتھ تو امانت کا ذکر نہیں فرمایا, لیکن ہر مشورے میں امانت کو لازم قرار دے دیا اور ہر مشورہ دینے والے کو امین ٹھہرایا, یعنی یہ بتایا کہ تمہیں امین ہونا پڑے گا. اور یہ مضمون بہت زیادہ وسیع ہے ووٹ والے مضمون سے. بس ووٹ بھی مشورے کی امانت کا ایک اظہار ہے. دینی معاملات میں خصوصیت کے ساتھ آپ کو امین ہو کر ووٹ کا حق استعمال کرنا چاہیے, اور تمام دوستیاں, تمام تعلقات, تمام دشمنیاں, تمام عداوتیں اس وقت بھول جایا کریں. یہ دیکھا کریں کہ آپ کے نزدیک یہ شخص اہلیت رکھتا ہے کہ نہیں, یعنی آپ کے نزدیک ان معنوں میں
کہ خدا کی امانت کا حق ادا کرنے کی اہلیت رکھتا ہے آپ کے تعلقات کا حق ادا کرنے کی اہلیت کا سوال نہیں ہے یہ امانت ہے پھر جب عہدیدار بنائے جاتے ہیں تو وہ امین ہیں ان کا فرض ہے کہ اپنی ذمہ داریوں کی تفصیل میں جائیں معلوم کریں کھوج لگائیں کہ کیا کیا ذمہ داریاں ہیں حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس تفصیل سے ہمیں ہدایتیں دی ہیں آپ اس معاملے میں بھی تمام دنیا کے مورخوں کو تمام دنیا کے مذاہب کے پیروکاروں کو چیلنج دے سکتے ہیں کہ کوئی ایک نبی یا دس یا بیس یا سو نبی ملا کر دکھا دو جس نے اپنی امت کو اس تفصیل سے نیکیوں کی ہدایت کی ہو اور برائیوں سے روکا ہو بعض جاہل اسی بات پر اسلام کا مذاق اڑاتے ہیں کہ اتنی تفصیل سے حکم دے دیے حالانکہ یہ ہے دراصل حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امین ہونے کی عظمت کا نشان ہے ایسا امین دنیا میں کبھی پیدا نہیں ہوا جس نے اس گہرائی سے اپنی ذمہ داری کو سمجھا اور تفصیل سے کھوج لگائے کہ خدا نے جو مجھے امین بنایا ہے تو کن کن اخلاق کا امین بنایا ہے کن کن برائیوں سے روکنے پر مجھے امین مقرر فرمایا گیا ہے تفصیل سے جا کر ایک ایک پہلو پر نظر ڈالی ہے یہاں تک کہ کوئی زندگی کا پہلو باقی نہیں رہا جس پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امانت کا حق ادا نہ کیا ہو اب جس سیکرٹری کو یعنی جماعت کے سیکرٹری کو اپنے شعبے کا ہی پتہ نہ ہو کہ یہ ہے کس بلا کا نام مجھے کیا کیا کرنا چاہیے وہ کیسے امین بن سکتا ہے کیسے امانت کا حق ادا کر سکتا ہے اشاعت کی بات ہو رہی تھی نہ تصنیف کی تو تصنیف کے سلسلے میں یہ معلوم کرنا ضروری ہے کہ اس ملک میں کیا کیا علمی تحریکات ایسی چل رہی ہیں ایسے علمی رجحانات ہیں جن کا اسلام کی سچائی سے منفی یا مثبت تعلق باندھا جا سکتا ہے بعض اسلام کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں بعض ایسی نئی ایجادات ہیں بعض ایسے نئے علمی رجحانات ہیں بعض ایسے انکشافات ہیں جو اسلام کی تائید میں پیش کیے جا سکتے ہیں اس پر سیکرٹری کا کام ہے کہ وہ کمیٹیاں مقرر کرے نوجوانوں کے اکٹھا کرے ان کے سپرد کرے کہ دیکھو فلاں اخبار میں یہ بات آئی تھی ہمیں اس کی پیروی کرنی چاہیے کھوج لگا کر آخر تک پہنچنا چاہیے اس کے تمام پہلوؤں کے اوپر ہمیں حاوی ہو جانا چاہیے اس سلسلے میں بھی میں انگلستان کی مثال پیش کرتا ہوں خدا کے فضل سے اس جماعت نے ہر پہلو سے نہ صرف بڑی بڑی ظاہر باتوں میں ترقی کی ہے بلکہ باریک پہلوؤں میں بھی ترقی کی ہے اب تصنیف کا معاملہ ہے مثلا اس سلسلے میں میں نے صدر مجلس کو بلا کر سمجھایا صدر خدا ملحم دیا کو کہ دیکھیں آپ نوجوانوں کی ٹیمیں بنائیں میں آپ کو کام دیتا ہوں ان کے سپرد کریں مثلا ڈیڈ سی سکرولز ہیں ان کے متعلق بہت تحقیق ہونے والی ہے اور ہم عموماً غیروں کی تحقیقات کا ماحصل سن کر اسی پر بس کر جاتے ہیں حالانکہ اکثر غیر جن مشاہدات پر اپنے نظریات کی بنیاد رکھتے ہیں ان مشاہدات کے تمام اشاروں کو قبول نہیں کرتے بعض ایسے ہیں جو خدا کے حق میں اشارے ہو رہے ہیں مگر وہ ان کو نظر انداز کر دیتے ہیں جہاں خدا کے خلاف کوئی اشارہ ہوتا ہوا دکھائی دے اس کو وہ اچھالتے ہیں بعض اسلام کے حق میں ہونے والے اشاروں سے آنکھیں بند کر لیتے ہیں اسلام کے خلاف کوئی دور کا اشارہ بھی دکھائی دے تو اس کو نکالتے اور اچھالتے ہیں ان کو میں نے سمجھایا کہ احمدی نوجوانوں کو یہ عادت ڈالیں ٹیمیں بنائیں کہ وہ مل جل کر ان تمام علمی رجحانات پر نظر رکھیں جہاں کوئی خبر آئے وہاں ایک ٹیم بن جائے اور وہ اس خبر کی کھوج نکالیں آخر تک پہنچیں وہ حقائق معلوم کریں اگر وہ زبان مختلف ہے تو وہ زبان سیکھنے کے لیے بعض لوگ آمادہ ہوں اور اسی طرح کے اور بہت سے پروگرام ان کے سپرد کیے اور میں پورے اطمینان کے ساتھ بتاتا ہوں کہ اس صدر مجلس خدام الحمدیہ نے بھی امانت کا خوب حق ادا کیا اور جتنے نوجوان ان کے ساتھ اس معاملے میں شریک ہوئے انہوں نے بھی خوب حق ادا کیا
دل کی گہرائیوں تک میں ان کے کام سے راضی ہوا وہ آتے ہیں ٹیمیں بنا کر مجھ سے ملتے ہیں بتاتے ہیں ہم نے کیا کیا کھوج نکالے کیا کیا کن کن کتب کا مطالعہ کیا اب ہم مزید کیا کام کر رہے ہیں کن کن پروفیسروں سے رابطے کیے ہیں کن کن ماہرین آثار قدیمہ سے تعلق بڑھائے ہیں غرضی کے پورا علم کا جہان ہے جو نیا جہان کھلتا چلا جا رہا ہے اور آئندہ جماعت کے استعمال کے لیے انشاءاللہ تعالی بہت عمدہ مواد ہاتھ آئے گا اب تک ہم یہی کرتے رہے ہیں کہ جہاں کسی نے اتفاق سے ہماری تائید میں کوئی بات لکھ دی اسے قبول کر لیا اور ان رستوں میں داخل ہو کر دیکھا ہی نہیں جن رستوں میں ان کو ہماری تائید کا کوئی ہیرا ہاتھ آیا تھا بہت سے ایسے مضامین ہیں جو مختلف یعنی تائیدی شواہد جو مختلف جگہوں پہ دفن پڑے ہیں ہمیں کھوج لگانا ہوگا بس سیکرٹری تصنیف کا یہ کام ہے اس طرح کھوج لگائے اسی ضمن میں نے امریکہ کو بھی ہدایت دی کہ آپ وہاں کچھ رابطے قائم کریں امیر صاحب نے جن لوگوں کے سپرد کیے ان کی رپورٹیں ملی ہیں اللہ کے فضل سے انہوں نے بھی اچھا کام کیا ہے مگر ساری دنیا میں مقامی ملکی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے اور بین الاقوامی اسلامی حالات کو معلوم مد نظر رکھتے ہوئے اس قسم کی ٹیمیں بنانی ہوں گی اب چونکہ وقت ختم ہو رہا ہے اور مضمون لمبا ہے میں انشاءاللہ باقی باتیں آئندہ جمعے میں پیش کروں گا پاکستان سے مجھے یہ خط ملا تھا ایک کہ اللہ کے فضل سے خطبات کا سلسلہ جاری ہو گیا ہے اور بڑی عمدہ آواز عمدہ تصویریں پہنچ رہی ہیں لیکن آپ جب وقت ختم ہونے کے بعد یعنی ڈیڑھ ڈھائی بجے کے بعد کچھ دیر بعض دفعہ باتیں کرتے ہیں تو یہ ہمارا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے اور محرومی کا احساس ہوتا ہے اس لیے آپ وقت کا بھی خیال رکھیں کچھ پہلے شروع کر دیا کریں اگر وقت ختم نہ اگر مضمون لمبا ہو بات یہ ہے کہ مضمون سارے بڑے لمبے ہیں اس لیے پہلے شروع کروں گا پھر بھی یہی مشکل پیش آئے گی تو وقت پہ شروع کرنے دیں وقت پہ ختم کرنے دیں اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو السلام علیکم رحمۃ اللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله